السلام علیکم جی، کیا حال چال ہے؟ ٹھیک ہو؟ طبیعت صحت ٹھیک ہے؟ امید کرنا ہے سارے دوست خیر خیریت نہ لوسن، اور الحمدللہ سم خیر خیریت نہ لیں، اور بسم اللہ پڑھ کے آج دی مزدار ویڈیو کریں شروع، اور آج دی ویڈیو شروع کرنے سے پہلے سارے چینل کو سبسکرائب کر کے، اور جو دوست فیس بک پیج تے دے پین تو انہوں کو گزارش ہے کہ پیج کو فالو کر کے تاکہ آن والے ایسے اچھا ایسا ویڈیو تھا تک پہنچ رہے ہیں اور تھوڑا ملتے رہے ہیں۔ ویڈیو شروع کریں پہ ان شاء اللہ آج بہت مزدار ٹاپک ہوسن تو نال نہ رہنا ساری ویڈیو تر نال شیئر کرے سوں آج اور ادھر ہی باہر کڈی سے بیٹھک والی سارے دے دے پہ اس رات مجل سی میں تو پہلے دسائے تھا اتنا سارا سالن وغیرہ اتنا سارا لگا پی اتنا وہ دھوتی سے ہوں چمکی پی تو یہ پانی نچڑ گیا اتنا واتے کو اندر شفٹ کرے سو میں ہوں تو اندر کا ماحول دکھاواں۔ اے جناب چیک کرو سارے تکیاں کو کپڑے وغیرہ لتے پہ یہ تلے فوم لگا ہے یہ چیک کرو نا اے دوہیں کولا کولا تو ہوں جس ٹائم وہ سوکھ گئی صحیح طریقے سے اتنا اتنے بچھا دسوں پہلے میں تو دکھائی بھی ہے کافی بار اتنے بچھے تو پکھا چلا کھڑے نے تاکہ کوئی ہوا شوا لگ آئے۔ چل گیا جی اور ویورس کمنٹ دسے سو میں کہوں ضرور کہ میری ویڈیو کتوں کتوں ڈٹھی ویندی پی کیڑی کیڑی جگہ تے ڈٹھی ویندی پی کتوں کتوں دے بندے میری ویڈیو بڑھے دے پے تے ضرور کمنٹ دسے سو تاکہ میری حوصلہ افزائی تھی مزید تو کوئی اس تو اچھا ویڈیو دیواں تو کمنٹ ضرور دسے سو کہ کیڑی کیڑی جا تو بندے میری ویڈیو دے دے پے ضرور کمنٹ کرے سو مہربانی اور میں بھی تھوں کافی دیوارا تو آدھا نا کہ میں انشاءاللہ چل دے تو فنی ویڈیوز دے ساں تو ٹیم مکمل نہیں پی تھی تو ان شاء اللہ آج سا پروگرام ہے ٹیم مکمل میں کارگن سا اور فنی ویڈیو بھی شوٹ کرے سو ان شاء اللہ بہت ہی اچھی فنی ویڈیوز ہو سی تو تساں سا کوئی محبت دینا جی ولاگ سارے دے دے محبت دے دے تو ان شاء اللہ بہت ہی اچھا اچھا ویڈیو بڑھے سو اور تساں یہ سب سپورٹ کرنا ہے ان شاء اللہ میں ایک دو دن تھی فنی ویڈیو تو آ ویسے گھبراونا نہیں تسا آخسو ویورس کہ یار سب پتہ نہیں لارا لے کھڑا ہے تو ان شاء اللہ میں جلدی فنی ویڈیو بڑھے دا پی اور اج سارے کو گرمی بھی بہت ہے تو سن رسے تھارے علاقے گرمی تھی ہے اس ٹائم تو بہت زیادہ گرمی ہے ٹائم دیکھو نا 2:17 تھے ہیں پہ ایک گرمی دا عین شباب ہے اس ٹائم باہر دیکھو نا بندہ باہر کھڑ نہیں سکتا تو میں پکھا چلا کے اندر بیٹھا ہوں اور انہوں نے مرغے وغیرہ یہ بھی سکون کرنے پہ ویورس دے دے پے سامنے کیارے ساوے جمے اے چاول والی پنیر جمی پی چاول نہیں ہوندے جڑے لگن زمین اچ اے پنیر جمی پی اور خوبصورت خوشبو بھی دیندی پی اپنی چاول والی ویورس سورج مکھی دی کٹائی تھی گئی اور ہن بندے بالن گھر ڈوئیں دے نے جس بالن دا میں تو ذکر کیتا ہے کہ بعد وچ لکڑی بطور لکڑی استعمال دیندا ہے او ہن عوام ڈھوندی ودی ہے اے سامنے دے دے پے اے ریڑھی تے لڈے دے کھڑے تھبے چاہ کے تے ولا گھر چاہے سن ولا بلن ہے اے ٹاپک میں تھوڑے نال اس گل شیئر کرے نا کہ جڑے میرے دیہات ویورس دے دے پین انہاں کو تو پتہ ہو تاں انہاں دا تو کام ہے اے وہ تو جان ہر چیز اے میں شہر والے بندے واسطے ویڈیو بنے نا انہاں کوئی خبر ہے نا تاکہ انہاں دے علم وچ وی آ ونجے کہ جڑی سورج مکھی ہے اے ولا بطور لکڑی بھی استعمال تھیندی ہے